امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نہج البلاغہ میں عجز و درماندگی کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں، جب تمہیں تھوڑی بہت نعمتیں حاصل ہوں تو ناشکری سے انہیں اپنے تک پہنچنے سے پہلے بھگا نہ دو۔ ارشاد حضرت علی علیہ السلام، خوشا نصیب اس کے جس نے آخرت کو یاد رکھا، حساب و کتاب کے لیے عمل کیا، ضرورت بھر پر قناعت کی اور اللہ سے راضی و خوشنود رہا۔